ہر بچہ مخروض ہمارا، پوری قوم ادھاری ہے، یہ کیسی آزادی ہے، یہ کیسی خود مختاری ہے۔ بابائے ظرافت سید ضمیر جعفری، ادیب، شاعر، فوجی افسر، نامور ظرافت نگار، یکم جنوری 1916 کو چک عبد الخالق ضلع جہلم میں پیدا ہوئے، ابتدائی تعلیم گاؤں کے مدرسے اور گورنمنٹ ہائی اسکول جہلم سے حاصل کی۔ 1938 اسلامیہ کالج لاہور سے بی اے کیا۔ صحافت زندگی کا آغاز روزنامہ احسان لاہور میں بحث سب ایڈیٹر کیا۔ مولانا چراغ حسن حسرت کے فکاہی ہفت روزہ شیرازہ میں ان کے معاون رہے۔ بعد ازاں فوج میں بھرتی ہو گئے اور میجر کے عہدے تک پہنچ کر ریٹائر ہوئے۔ دوسری جنگ عظیم میں حصہ لے چکے تھے۔ سید صاحب کو ان کی ادبی خدمات کے اعتراف کے طور پر ہمایوں گولڈ میڈل دیا گیا۔ 1978 میں ان کی کتاب کتابی چہرے پر آدم جی ادبی انعام، اور 1984 میں صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی اور پھر تمغہ قائد اعظم ملا۔ اب تک شائع شدہ ان کے شاعری کے مجموعے یہ ہیں: مافیو ضمیر، ولایتی زعفران، ضمیریات، ارمغان ضمیر، اور آپ کے نثری تصانیف یہ ہیں: سفر نامہ، جمع خبر نامہ، کالے گورے سپاہی، کنگارو کے دیس میں، کارزار، آنریری خسر۔ سب کو ہنسانے والا 12 مئی 1999 کو نیو یارک میں انتقال کر گیا، سب کو رلا کر چلا گیا۔ شمیم جاوید، میٹرو 1، کراچی۔